स्टूडेंट्स, आज आप लोगों ने सबक नंबर 6 सेहत और सफाई के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग हासिलात तालुम को देख लेते हैं कि हमें क्या मकासद हासिल होंगे इसको पढ़ने के बाद। सबक को पढ़ने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि सही और गलत तलफ़ुज़ का फ़र्क महसूस कर सकेंगे। आपको पता चल जाएगा कि कौन सा तलफ़ुज़ गलत है और कौन सा गलत। इबारत पढ़ने के बाद आप सवालात के जवाबात दे सकेंगे। अददी तरतीब के बारे में आपको पता चलेगा कि तीसरा, चौथा और 19वां वगैरह का फ़र्क कैसे हम समझ सकते हैं। उसके अलावा मुशाहदात और ख़यालात को मरबूत, रवां और मौजू अंदाज में लिख सकेंगे, यानी कि अगर आप अपने इर्द गिर्द का मुशाहिदा करती हैं तो उसको किस अंदाज में और किस तरीके से आप लिख सकते हैं। अपनी बोल चाल में उर्दू गिनती और अददी तरतीब का हम लोग ख्याल रख सकेंगे। साबके लहके के बारे में आप लोग जानेंगे, ये कवायद हैं और आप साबके और लहके की डेफिनेशन को मद्देनज़र रखते हुए नए अल्फाज बना सकेंगे। माशरती मसाइल, सेहत और सफाई के हवाले से गुफ्तगू भी कर सकेंगे कि हमारे इर्द गिर्द अगर गंदगी है तो हमने उसको किस तरीके से रिड्यूस करना है, उसके लिए क्या हिकमत अमली अपनानी है। उसके अलावा माहौल से मुतल्लिक बातचीत में हिस्सा ले सकेंगे। इमला को दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ तहरीर कर सकेंगे। नीचे आ जाए, नीचे वो कहता है सोचें और बताएं। स्टूडेंट्स, आपने सबसे पहले सोचना है साफ़ सुथरा रहने के कोई से 2 फ़ायदे बताएं। स्टूडेंट जल्दी से सोचें आप सब लोग जी। तो सबसे पहले आपके जहन में ये आता है कि अगर हम लोग साफ़ सुथरा रहेंगे तो हम लोग मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से बच सकेंगे। दूसरा, साफ़ सुथरा रहने वाले को सब लोग पसंद करते हैं और वैसे भी सफाई हमारे निस्फ़ ईमान का हिस्सा है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। हमें अपने इर्द गिर्द की सफाई का ख्याल कैसे रखना चाहिए? हमें बहुत से तरीके जो हैं वो अपनाने पड़ेंगे, जिसकी वजह से हम लोग अपने माहौल की सफाई को, यानी कि अपने इर्द गिर्द की सफाई का ख्याल रख सकेंगे, जिनमें दरख्त लगाना है, कूड़ा करकट को तल्फ करना है, शॉपिंग बैग का इस्तेमाल कम से कम करना है और गंदगी नहीं फैलानी। उसके अलावा आइए नीचे, क्या आप जानते हैं हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई को निस्फ़ ईमान करार दिया है। तो स्टूडेंट्स, ये बातें आपके याद रखने वाली हैं। आपको पता होना चाहिए कि सफाई के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या कौल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्तों के साए और पानी के ज़रा को साफ़ सुथरा रखने पर जोर दिया है, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस बात पर जोर दिया था कि ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं और पानी को ज़ाया मत करें। तो ये थे स्टूडेंट्स आपके हासिलात तालुम। आइए अब हम लोग रीडिंग की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि सबक से हम लोग क्या सीख रहे हैं। जी स्टूडेंट्स, आइए अब हम लोग सेहत और सफाई के सबसे पहले इन अल्फाज के मायने को देख लेते हैं। जब आप स्टूडेंट्स इन अल्फाज का मायने याद कर लेंगे तो आपको सबक को समझने में किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इसके मायने देखते हैं। कूड़ा करकट, गंदगी का ढेर या कचरे का ढेर। लोटपोट, मचलना या तड़पना। संभल, एहतियात। खुर्दबीन, एक आला जिसकी मदद से बारीक तरीन अशिया को देखा जा सकता है। ज़्यादातर ये साइंस लैब्स में इस्तेमाल होती है। ये जर्म्स को देखने के लिए, बैक्टीरिया, वायरसेस जो हमें इंसानी आंख नहीं देख सकती उनको देखने में मददगार हैं। अफजाइश, बढ़ना या ज़्यादा होना। तो आइए अब हम लोग इसकी रीडिंग करते हैं। स्टूडेंट्स, इन अल्फाज के मायने आप लोग ज़ुबानी याद भी कीजिएगा। रीडिंग है। स्कूल से आते ही फहद ने बस्ता एक चारपाई पर फेंक दिया और खुद दूसरी चारपाई पर लेट गया। दोनों हाथ पेट पर रखकर वो दर्द की शिद्दत, यानी कि दर्द की वजह से लोटपोट हो रहा था, यानी कि तड़प रहा था। उसकी अम्मी उसे अस्पताल ले जाने की तैयारी कर रही थी कि इतने में मामू जान आ गए। वो डॉक्टर थे। उन्होंने फहद को चारपाई पर सीधा लटाया, उसके घुटने उठाए, हाथ से इसके पेट के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया, फिर इसे दवा दी। थोड़ी देर बाद जब उसकी तबीयत ज़रा बेहतर हुई तो पूछा, क्या खाकर आए हैं? फहद ने कहा, स्कूल के बाहर एक ठेले से दही भल्ले खाए थे। मामू ने कहा, अच्छा, फिर तो आप बीमारी को खुद ही दावत देते हैं, यानी कि बुला लेते हैं। जब तुम इस तरह की आलूदा यानी कि गंदी चीज़ें खाओगे तो तुम्हारे पेट में दर्द क्यों ना हो? फहद ने हैरत से पूछा, लेकिन दही भल्ले तो साफ थे। मामू ने मुस्कुराते हुए कहा, जहाँ खाने पीने के ठेले लगे होते हैं वहाँ गर्दो गुबार होता है, यानी गंदगी होती है, जरासीम होते हैं, हर तरफ कूड़ा करकट बिखरा पड़ा रहता है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े मकोड़े, मक्खियाँ, मच्छर और जरासीम पैदा होते हैं। ये मक्खियाँ गंदगी पर बैठने के बाद जब खाने की चीज़ों पर बैठती हैं तो जरासीम वहाँ छोड़ जाती हैं। हम जब ये चीज़ें खाते हैं तो जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और हमें नज़र भी नहीं आते। तो स्टूडेंट्स, आपको पता है कि गंदगी और कूड़ा करकट अगर हर तरफ बिखरा हो तो इससे क्या होता है, यानी कि इससे मुख्तलिफ किस्म के जरासीम फैलते हैं। उनके बारे में आपको बताया गया है। फहद कहने लगा, मामू जान, इतनी छोटी चीज़ जो हमें नज़र भी नहीं आती हमें बीमार कर देती है। मामू मुस्कुराते हुए, जरासीम सेहत के दुश्मन हैं, इनको जैसे ही मौका मिलता है इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं, यानी कि वार कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती हैं। अब फहद की तबीयत संभल गई थी, यानी कि थोड़ी सी बेहतरी आ गई थी।
وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کا بھائی عدنان اور بہن روبینہ بھی آ گئی۔ ماموں نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا، ہماری زندگی کا دار و مدار یعنی کہ انحصار، منحصر ہونا جسمانی صحت پر ہے۔ صحت کے لیے اچھی غذا، کھلی اور تازہ ہوا اور صفائی نہایت ضروری ہے۔ بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے سب سے پہلے اپنے جسم کی صفائی ضروری ہے۔ عدنان نے کہا، ماموں جان میرے جسم پر دانے کیوں نکل آتے ہیں؟ اب یہ یہاں پر دانوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جسم پر دانے کس وجہ سے نکلتے ہیں۔ ماموں جان نے کہا، ہماری جلد میں بہت سارے باریک سوراخ ہوتے ہیں جنہیں مسام کہتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ چلا مسام کسے کہتے ہیں؟ تو یہ اس کی ڈیفینیشن ہے کہ مسام، اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے مسام کسے کہتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری جلد میں جو بہت سارے باریک سوراخ ہوتے ہیں انہیں مسام کہتے ہیں۔ یہ مسام اتنے باریک ہوتے ہیں کہ صرف خوربین کی مدد سے ان کو دیکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ خوربین ایک ایسا آلہ ہوتا ہے جو بہت ہی چھوٹی اشیاء کو جو انسانی آنکھ سے نہیں دیکھی جا سکتی ان کو دیکھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان مسامات سے پسینہ خارج ہوتا ہے، گرمی کی وجہ سے یا جسمانی مشقت یعنی کہ محنت کرنے اور ورزش کرنے سے بھی جسم سے پسینہ نکلتا ہے۔ پسینے کے ذریعے سے جسم کے بہت سے گندے اور فاضل مادے خارج ہوتے ہیں، یعنی کہ باہر کو نکلتے ہیں۔ اگر جلد کی صفائی نہ کی جائے تو باہر سے گرد و غبار اور اندر سے نکلنے والے فاضل مادے مسامات کو بند کر دیتے ہیں، یعنی کہ وہ جو باریک باریک سوراخ ہوتے ہیں نا ہمارے جسم پر، وہ بند کر دیتے ہیں۔ بدن پر میل جم جاتا ہے، جسم پر پھوڑے پھنسیاں نکلنے لگتی ہیں اور خارش ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ طبیعت میں سستی اور کاہلی بھی پیدا ہونے لگتی ہے، یعنی کہ ہمارا کوئی بھی کام کرنے کو دل نہیں چاہتا۔ جسم کو صاف رکھنے کے لیے نہانا ضروری ہے تاکہ پسینے کے ذریعے سے نکلنے والے مادے جلد پر جم نہ جائیں اور مسام کھلے رہیں۔ روبینہ نے کہا، ماموں جان ہماری استانی نے بتایا تھا کہ ہمیں اپنے ماحول کی صفائی کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ ماموں جان نے کہا، آپ کی استانی نے درست بات کی ہے، جسم کی صفائی کے ساتھ اپنے ارد گرد کی صفائی کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے۔ جب تک ہم اپنے جسم کے ساتھ اپنے گھر، محلے اور بستی کی صفائی کا خیال نہیں رکھیں گے، بیماریوں سے بچنا ممکن نہیں۔ فہد نے کہا، ماموں جان اپنے جسم اور گھر کی صفائی تو ہم خود کر لیں گے، لیکن گلی محلے اور بستی کی صفائی تو مشکل کام ہے۔ اب اسٹوڈنٹس یہاں پر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم گلی محلے اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو کس طریقے سے صاف رکھ سکتے ہیں۔ ماموں جان نے کہا، مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں۔ گلی محلے اور بستی کی صفائی کے لیے ایک تو بلدیہ والوں کو شکایت کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ روڈز پر بہت سارے صفائی کرنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ بلدیہ ہمارا ایک ادارہ ہے جو صاف صفائی کا کام کرتا ہے۔ ہاں، آپ ان کو بلوا کر کوڑا کرکٹ وغیرہ اٹھوا سکتے ہیں۔ ان کے ایک مخصوص نمبر ہوتے ہیں جن پر آپ اپنی شکایت درج کروائیں گے تو وہ لوگ اپنا پورا عملہ بھیجیں گے اور آپ کے گلی محلے کو صاف کر دیں گے۔ اسی طرح وہ آ کر کوڑا کرکٹ اٹھا لیتے ہیں اور کھڑے پانی میں مچھر مار سپرے بھی کر دیتے ہیں، یعنی کہ کہیں پر گٹر کا پانی کھلا ہے، مین سیوریج کا سسٹم خراب ہے تو وہاں پر پانی کھڑا ہو جاتا ہے تو اس سے بھی تعفن اور مچھر پیدا ہو جاتے ہیں جو مختلف قسم کی بیماریاں پھیلانے کا سبب بنتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی وہ کیا کرتے ہیں کہ مچھر مار سپرے بھی کر دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ صفائی کے لیے مہم چلا سکتے ہیں، اپنے پڑوسیوں کو اکٹھا کر کے خود بھی صفائی کر سکتے ہیں۔ عدنان نے کہا، ماموں جان آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں بہت مفید معلومات دی ہیں۔ ہم اپنے جسم کی صفائی کے ساتھ ساتھ اپنے گھر، گلی، محلے کی صفائی کا پورا خیال رکھیں گے انشاءاللہ۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا آپ کا سبق نمبر 6 صحت و صفائی، جس میں آپ نے جانا کہ ہم لوگ کس طریقے سے اپنے آپ کو صاف ستھرا اور تندرست رکھ سکتے ہیں، اور انسانی زندگی کا دار و مدار صرف صحت پر ہی منحصر ہے۔ اب آپ نے کیا سیکھا ہے اس چیپٹر سے؟ صحت کے لیے صفائی بہت ضروری ہے، ہمیں صاف ستھری غذا کھانی چاہیے اور اپنی جسمانی صفائی کا بھی خیال رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے محلے اور بستی کی صفائی کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ اب اسٹوڈنٹس اسی پیج پر صفحہ نمبر 35 پر آپ دیکھیں، یہاں پر سائڈ پر لکھا ہوا ٹھہریں اور بتائیں۔ اسٹوڈنٹس آپ نے ان سوالات کے جوابات بھی یاد کرنے ہیں، یہ آپ کے جنرل نالج میں اضافہ کرتے ہیں اور آپ کو اس قابل بناتے ہیں کہ اگر ریڈنگ میں سے کوئی بھی سوال آپ سے پوچھا جائے تو اس کا جواب آپ کو آسانی سے سمجھ میں آیا ہو اور آپ بتا سکیں۔ نہانا کیوں ضروری ہے؟ تو اسٹوڈنٹس یہاں پر دیکھیں، آپ کا جو فرسٹ پیراگراف ہے صفحہ نمبر 35 کا، یہاں پہ اس کی آپ لائن کاؤنٹ کر لیں، 1 2 3 4 اور 5، یعنی کہ 5 لائن۔ تو اسٹوڈنٹس یہ جو کاؤنٹنگ ہے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھنے میں بھی مدد دیتی ہے کہ آپ نے کہاں سے اس کا نشان لگانا ہے۔ تو یہاں پر میں نے اسٹار بنا دیا ہوا ہے۔ نہانا کیوں ضروری ہے؟ جسم کو صاف رکھنے کے لیے نہانا ضروری ہے تاکہ پسینے کے ذریعے سے نکلنے والے مادے جلد پر جم نہ جائیں اور مسام کھلے رہیں۔ یہ اسٹوڈنٹ ٹھہرے اور بتائے کا سوال کا جواب تھا۔ اب اسٹوڈنٹ صفحہ نمبر 34 پہ آ جائیں۔ صفحہ نمبر 34 پہ دیکھیں، ٹھہرے اور بتائیں ماموں نے فہد سے کیا پوچھا؟ تو اسٹوڈنٹس آپ کا فرسٹ پیراگراف میں لکھا ہوا ہے کیا کھا کر آئے ہیں، یہ ماموں نے فہد سے پوچھا تھا، یہاں سے یہاں تک نشان لگا لیں۔ دوسرا والا سوال دیکھیں، کوڑا کرکٹ بکھرا ہو تو کیا ہوتا ہے؟ تو اسٹوڈنٹس اس کا جواب یہاں سے آپ لگا سکتے ہیں۔
کہ گندگی سے طرح طرح کے کیڑے مکوڑے، مکھیاں، مچھر اور جراثیم پیدا ہوتے ہیں. مکھیاں گندگی پر بیٹھنے کے بعد جب کھانے کی چیزوں پر بیٹھتی ہیں تو جراثیم وہاں چھوڑ جاتی ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ تھے ٹھہریں اور بتائیں کہ کوسچنس کے آنسر آپ نے اب ریڈنگ کے ساتھ ساتھ الفاظ معنی بھی یاد کریں، اور ان کوسچنس کے آنسر بھی اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.